آپ جلسہ کیوں منسوخ کر دیے؟ خدا کی قسم ہم اس بات سے ڈر رہے ہیں کہ ایسا نہ ہو کہ لوگ اٹھے اور اس ایوان میں گھسے اور یہاں پہ وزیر اعظم کا گرے بار پکڑ لیں۔ ہم نہیں چاہتے پاکستان میں کوئی ایسا انتشار ہو، ہم نہیں چاہتے کہ پاکستان میں کوئی ایسا بلنڈر ہو جائے کہ جو ہم سے ریکور نہ ہو سکے۔ لیکن یہ ہمیں ہماری شرافت، ہماری پاکستانیت ہونے کا جو ہماری برداشت ہے، یہ اس کا امتحان دے رہے ہیں۔ کوئی بات نہیں، شام تک آپ کو پتہ چل جائے گا کہ یہ سارے دہشت گرد بیٹھے ہوئے ہیں، ان کے پاس حل ہی کوئی نہیں ہے۔ جو اپنی عوام جو آواز کے لیے باہر نکلے اسے کہتے ہیں یہ دہشت گرد ہے، پی ٹی آئی دہشت گرد ہے، اسٹوڈنٹ تحریک دہشت گرد ہے، تاجر دہشت گرد ہے، پورا پاکستان دہشت گرد ہے، اور یہ مامے جو وہاں پر بیٹھے ہیں یہ محب وطن ہے۔ یہ دہشت گردی نہیں ہے، یہ آپ طاقت کے زور پر اسمبلی کرا رہے ہیں، آپ طاقت کے زور پر عوام کو اوپر فل ڈال رہے ہیں، آپ طاقت کا نجائز استعمال کر رہے ہیں۔ اور کوئی بات نہیں، فرعون نے بھی دشمنی طاقت کا استعمال کیا تھا، یزید نے بھی طاقت کا استعمال کیا تھا، رہ کون گیا تھا امام حسین، تگڑے رہنا۔ باقی قسم آپ لوگ اپنی اولادوں کے لیے، پاکستان کے لیے لڑتے ہو، اپنا حق لیے بغیر یہاں سے نہیں اٹھنا۔ میں آپ لوگوں کو یقین دہانی کراتا ہوں، ان شاء اللہ تعالیٰ۔